محفوظ شہید گیریزن میں دن کے آغاز پر 21 توپوں کی سلامی۔ تقریب کا آغاز تلاوت قرآن پاک سے کیا گیا۔ توپوں کی سلامی کے بعد ملکی سلامتی کے لیے دعا بھی کی گئی۔ فضا پاک فوج کے جوانوں نے اللہ اکبر پاکستان زندہ باد کے نعروں سے گونج اٹھی۔ جشن عید میلاد النبی پر محفوظ شہید گیریزن میں دن کے آغاز پر 21 توپوں کی سلامی پیش کی گئی۔ تقریب کا آغاز تلاوت قرآن پاک سے کیا گیا۔ توپوں کی سلامی کے بعد ملکی سلامتی کے لیے دعا بھی کروائی گئی۔ فضا پاک فوج کے جوانوں کے اللہ اکبر پاکستان زندہ باد کے نعروں سے گونج اٹھی۔